وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور مرثیے کا سفر جاری ہے. اب میں حسنین رضا سے گزارش گزار ہوں کہ وہ ایک سوز پڑھیں جناب سرکار باب الحوائج شہزادہ علی اصغر کی شان. حسنین رضا. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد. روز کیا جو پیاس سے اصغر تمام رات تھا خیمہ حسین میں محشر تمام رات. درود پڑھی کو محمد وعلى. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد وعجل فرجہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رویا کیا جو پیاسے اصغر تمام رات تھا خیمہ حسین میں محشر تمام رات رویا کیا جو پیاسے روئے جو چونک چونک کے اصغر تمام رات صدقے اتارتی رہی مادر تمام رات رویا کیا جو پیاسے سونا تھا کل جو گود میں تربت حسین کی سوئے نما کی گود میں اصغر تمام رات رویا کیا جو پیاسے رو رو سکینہ کہتی تھی بابا کی خیر ہو سکینہ کہتی تھی بابا کی خیر ہو میں دیکھتی ہوں خواب میں خنجر تمام رات رویا کیا جو پیاسے زینب سے شاہ کہتے تھے کل قتل ہوں گے ہم جی بھر کے دیکھ لو ہمیں خواہر تمام رات جی بھر کے دیکھ لو ہمیں خواہر تمام رات رویا کیا جو پیاسے اصغر تمام رات تھا خیمہ
محشر تمام را رویا کیا جو پیاسے جزاک اللہ بیٹا، سلامت رہی. یہ تھے حسنین رضا، رویا کیا جو پیاس سے اصغر تمام رات، تھا خیمہ حسین میں محشر تمام رات. اب میں تاثیر اور توثیق رضا سے گزارش کروں گا کہ ایک نوحہ پیش کریں. تاثیر اینڈ توثیق رضا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. کافی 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 زینب دا نام ہی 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 کافی ہے نا شامی عرب کے صدا کیتی وچ قید امام ستاور لئی سجاد نو خون روان لئی زینب دا نام ہی کافی ہے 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 این ہر ایک ظلم نو سہنا پر پھر بھی اف تک نہیں کہنا تپ دے ہوئے طاقت بیڑیاں با این سفرا وچ تر دے رہنا اینو قتل کرن دی لوڑ نہیں اید جگر تے زربانا وڑ نہیں اینو جون دے امار مکاون نہیں زینب دا نام ہی کافی ہے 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 اید گھر وچ رسیاں انج پاؤ باقی دیا ساما رک جاون ایسے جاوے سانا ایسے نجکاوے ساون کربل تو کوفہ شام تائی پیدل بیمار ٹراون نہیں ایدی کمر نوہور جگاون نہیں زینب دا نام ہی کافی ہے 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 اینو مارنا نہیں ادی نسل دے وچ ساڈی ظلم کہانی لینی ہے ادی کمر تے داغن کوڑیا دے ایسا ڈی نشانی رہنی ہے ساری زندگی اے رت روے گا نا شیر
نیند سوے گا اینو سفرا وچ تڑپا بڑ نہیں زینب دا نام ہی کافی ہے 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 اے پتر حسین دا رہ گئے دکھ سارے قبیلے دا سہ گئے ایدے سامنے چادر لاوانگے پھٹ اید زگر دے بیگ آئے اے غیر توارا عابد ایدی غیرت نو ازما بڑ لئی اینو غش وچ ہوش کرا بڑ لئی زینب دا نام ہی کافی ہے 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 ایدی کڑیاں تپ وچ رہن دیو ایدے زخمانو اگ سہن دیو ایدی چپ تے مار گئی سانو اے بولے گا کچھ کہن دیو کائنات دے پاک امام نو اج وچ شام غریب ستاون لئی یک لخت ضعیف بناون لئی زینب دا نام ہی کافی ہے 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 سجاد کتھے عباس تیرا تینو چاچے تے سیمان بڑا او بے خدا سر گھوڑے تے جا پڑے سارے زخم بخا تیری ویخ کے اس لاچاری نو او دے نار پئی روندی وفا تینو اپنے ظلم بخا بڑ لئی زینب دا نام ہی کافی ہے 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 سجاد دیاں زنجیراں نوں اس وقت حرام رہنا ہے بیمار مامن جس ویلے وچ شام دے خاک تے بیٹھنا ہے ہر وقت سجاد بے چین روے اید سام شکر حسین روے اید گل وچ توک پوا بڑ نہیں زینب دا نام ہی کافی ہے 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 اید سامنے انج دے ظلم کرو موتے ماتم کردہ جاوے
ساری زندگی شام نو یاد رکھے ساڈے ظلماں نو بھل نہ پاوے گپیاں دے جد بابا ویکھے رسیا دے زخم نشا ویکھے اینو ہائے ہائے شان کرام بڑھ لئی زینب دا نام ہی کافی ہے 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 اکبر دا قاتل سامنے آ سجاد نو اپنی شکل وخا اے شمار دا حکم تیرے لئی جنا ہوئے نو تڑپا تینو ویکھن نال دیرت وچ ذرا ہو ہوگا اینو پل پل مار جگا مڑ لئی زینب دا نام ہی کافی ہے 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 تو ظلم سفر دے ویکھنے دربار دا منظر ویکھ ذرا سر سامن ویکھ حسین دائے زینب بن چادر ویکھ ذرا اکبر دا قاتل حسرائے اصغر دے گروں ویخ ذرا تیر صبر نو اجر ازما بن لئی زینب دا نام ہی کافی ہے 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 اے دیدگاں وچ خون زہادا اے شہنشاہ دربار دا اے دماغ شانت وکری ہے نوشہر وادر دیئے اینو شام دے وچ لے جاوانگے اینو وچ دربار پھراوانگے ادا ہر ایک زخم دکھاوڑ لئی زینب دا نام ہی کافی ہے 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 شاہ روز عزاداری دے وچ زینب دا نام جب آندائے سجاد نو تڑپاندائے بیمار نو چین ناندائے بندرے دے زخم پھر کھل دے نے سجاد نو وقت نی بھل دے نے اینو مجلس ویچ بنا بڑ دئی زینب دا نام ہی کافی ہے زینب دا نام ہی کافی ہے زینب دا نام ہی کافی ہے زینب دا نام ہی کافی ہے
اینا شامی ارل کے سلا کیتی وچ قید امام ستاون لئی سجاد خون رواون لئی زینب دا نام ہی کافی ہے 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 زینب کا نام ہی کافی ہے پنجابی کا یہ نوحہ اپنی تمام درد انگیزیوں کے ساتھ ایک مومن کے دل کو ضرور چھوتا ہے. میں کال لے لوں اپنی طرح سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم جی, میں مشرف بخاری بات کر رہا ہوں کینیڈا سے. بسم اللہ ماشاء اللہ بہت اچھا پروگرام ہے, مسجد کا سفر یہ بڑا منفرد پروگرام ہے علاج الدین سے, اور میں یہ سمجھتا ہوں اس پروگرام کی اگر ضرورت تھی جو ماشاء اللہ بہت اچھی طریقے سے آپ پیش کر رہے ہیں, بڑا آپ کی تفصیلات میں اضافہ فرمائیں. اگر آپ کی اجازت سے میں لوہار کے اگر پیش کرنے کی. بسم اللہ بسم اللہ اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعلی محمد وعلی محمد. زندہ میں نہیں آتی تم کا گلا بھیا, زندہ میں نہیں آتی کیوں کا جب بھیا, سجاد سکینہ کو سجاد سکینہ کو مرنے سے بچا بھیا, زندہ میں نہیں آتی کیوں کا ذرا دیا, پانی نہیں مانگوں گی بچوں کو سنبھالوں گی, ان چھوٹے سے ہاتھوں سے تیرے کانٹے نکالوں گی, ایک بار سکینہ کو ایک بار سکینہ کو اوپر بلا بھیا, جیتی تھی امامت کے میں پاک سویروں میں, اب میری گزرتی ہے زندہ کے اندھیروں میں, اس وقت دیرت میں اس وقت میرا گلا بھیا, بارگاہ شہرہ میں آپ کا یہ پڑھنا درجہ قبولیت میں فائز ہو. سبحان اللہ, بہت روح سے پڑھا آپ نے. بخاری صاحب والا آپ کو سلامت رکھے. زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بھیا, یہ تھے بخاری صاحب کینیڈا سے. پروردگار ان کو شاد و آباد رکھے, اور ذکر محمد و آل محمد علیہ السلام ساری زندگی کرتے رہیں, اور محبت محمد و آل محمد کا جوہر ان کی نسلوں میں باقی رہے. اللہم آمین. اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ محمد. اب میں حسنین رضا سے گزارش کروں گا کہ ایک سوز
جناب ثانیہ زہرا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں. بازو پہ رسن کا شوہر کو جب نیل دکھایا زینب نے. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بازو پہ رسن کا شوہر کو جب نیل دکھایا زینب نے, بازو پہ رسن کا شوہر کو جب نیل دکھایا زینب نے, اور منہ سے کچھ بھی کہہ نہ سکی کے رلایا زینب نے. بازو پہ رسن کا شوہر کو بھائی پہ فدا دو لال کیے اور جھاڑ کے دامن بیٹھ گئی. ہاں اس کو محبت کہتے ہیں, دنیا کو دکھایا زینب نے. بازو پہ رسن کا شوہر کو زندہ میں حرم کو بغضا کافی نہ ستمگر دیتے تھے, خود بھوکی پیاسی رہ کر بچوں کو کھلایا زینب نے. بازو پہ رسن کا شوہر کو جب نیل دکھایا زینب نے, اور منہ سے کچھ بھی کہہ نہ سکی رو رو کے رلایا زینب نے. بازو پہ رسن کا شوہر کو یہ تھے ہنسنے لگا جنہوں نے بارگاہ جناب سیدہ ثانیہ زہرا نے
ایک سوز پیش کیا، بازو پہ رسن کا شوہر کو جب نیل دکھایا زینب، اور منہ سے کچھ بھی کہہ نہ سکی، رو رو کے رلایا زینب۔ اب پروگرام کے باقی حصے میں میں تاثیر اور توثیق رضا سے تو گزارش کروں گا کہ وہ ایک نوحہ پیش کریں، بس بیشتر اس کے میں ایک مرثیہ، کیونکہ پروگرام مرثیہ کا ہے تو اس میں میر انیس کا ایک مرثیہ ہے، اس کے چند بند آپ کی خدمت پہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اور یہ مرثیہ جو ہے جناب شہزادہ قاسم کے بارے میں ہے کہ جب لاشۂ قاسم کو علمدار نے دیکھا اس بہر میں، جب لاشۂ قاسم کو علمدار نے دیکھا، قبضے کی طرف غیظ سے جرار نے دیکھا، منہ بھائی کا رو کر شہ ابرار نے دیکھا، کی عرض بڑا داغ نمک خار نے دیکھا، تیغوں سے عجب سرو رواں کٹ گیا آکا، واللہ کے دل زید سے اب ہٹ گیا آقا، بے چین کیا دل کو غمے راحت جانے، بے چین کیا دل کو غمے راحت جانے، کیا پیاس کی تکلیف سہی گنچا دہانے، کیا پیاس کی تکلیف سہی گنچا دہانے، دنیا سے کیا کوچ عجب سرو روانے، لوٹا یہ چمن فصل بہاری میں خزانے، ہر خلق سے پہلے ہم خلق سے پہلے نہ سفر کر گئے افسوس، ہم خلق سے پہلے نہ سفر کر گئے افسوس، جینے کے جو قابل تھے وہ یوں مر گئے افسوس، پامال ہوا گھوڑوں سے تنوائے مصیبت، پامال ہوا گھوڑوں سے تن وائے مصیبت، لوٹا گیا شادی کا چمن وائے مصیبت، بیوہ ہوئی شب کی دلہن وائے مصیبت، بے شمع ہوتی ہے قبر ہست کی وائے مصیبت، بے شمع ہوتی ہے قبر حسن وائے مصیبت، تازہ تمہیں پھر بھائی کا غم ہو گیا آقا، تازہ تمہیں پھر بھائی کا ہو گیا غم آقا، دو گھر ہوئے برباد ستم ہو گیا آقا، کیا کیا یورش فوج ستم دیکھ رہے ہیں، کیا کیا یورش فوج ستم دیکھ رہے ہیں، کن تازہ نہالوں کو قلم دیکھ رہے ہیں۔ ایک کال ہے، میں اجازت سے لے رہا ہوں۔ بسم اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ پیر مولا علی مدد جی، میں اماد بول رہا ہوں آئلینڈ سے، اماد بلکستانی آئلینڈ سے۔ بیٹا جی ٹھہریے، سلامت رہیے جی، فرمائیے۔ سو سلام پڑھنا چاہتا ہوں۔ بسم اللہ بیٹا پڑھیے، بسم اللہ پڑھیے۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ اجڑنے کے آئے ہیں زمانے، جانے
گزرنے کے آئے ہیں زمانے مارے ہیں تماچے آپ کے والدین کو پروردگار زندگی تندرستی سلامتی عطا فرمائے جو آپ کی تربیت ایسے کر رہے ہیں ماشاءاللہ جیتے رہیے. یہ بچہ تھا آئرلینڈ سے, مولا اس کو زندگی تندرستی سلامتی عطا فرمائے اور یہ اسی طرح سے ترے محمد و آل محمد علیہ السلام سے اپنا دین و دنیا کا رزق وصول کرتا رہے. اب میں آپ سے گزارش کروں گا, ایک کال اور ہے اور لینی پڑے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام جناب امتیاز صاحب, شفیع زیدی بول رہا ہوں. بسم اللہ. جی بسم اللہ زیدی صاحب, بسم اللہ. دست بلا میں گم علی اکبر کی لاش ہے, فرزند ماں کو پسر کی تلاش ہے, داغے جگر کو ناخن غم کی تلاش ہے, سنگے علم سے شیشہ دن تاش پاش ہے, بانوں کو غش اہل حرم درد مند ہے, اے پسر کے گھر میں سدائیں بلند ہیں, چلاتے ہیں کہ باپ کے پیارے کدھر گئے, اے نور چشم آنکھوں کے تارے کدھر گئے, اے میری زندگی کے سہارے کدھر گئے, پہنچا کے مجھ کو گور کنارے کدھر گئے, اندھیر ہے اگر نہ تمہیں پائے گا پدھر, آواز دو کہ تم کو چلا آئے گا پدھر,
روکے ہو کس لیے علی اکبر جواب دو, صدقے ہو بات اے میرے دلبر جواب دو, اے میرے ہمشبی ہے پیغمبر جواب دو, تم سے بچھڑ کے زیست ہو کیوں کر جواب دو, جو راہ ہے تمہاری وہی اپنی راہ ہے, یادِ مرحوم باپ کی حالت تباہ ہے, کس جا پہ تم پڑے ہو بتاؤ جس سب پدر نثار, آواز ہم کو اپنی سناؤ پدر نثار, ہم گر پڑے ہیں آ کے اٹھاؤ پدر نثار, چھاتی سے فراق پدر کو لگاؤ پدر نثار, رخصت ہے اپنے گھر کو چلا دیکھ بھال کرو, اب غرض جس رہا پاؤں میں اکبر سنبھال لو, اب ہاتھ بھی پکڑ کے اٹھاتا نہیں کوئی, رونے تو میرے رحم دکھاتا نہیں کوئی, یوسف کی میری شکل دکھاتا نہیں کوئی, بیٹا تمہاری لاش بتاتا نہیں کوئی, حالت ہماری کاہے کو دیکھی ہے آپ نے, تم کو قرار ہو تو خبر دی نہ باپ نے, اے عرض کر بلا میرا دل بڑھ کدھر گیا, اے کشت میں نواز مہ انور کدھر گیا, نختر سے ہم کبھی کدھر گیا, اے میرے القما علی اکبر کدھر گیا, میں باہوں میں شہید پسر کی تلاش کو, بتلائے مجھے میرے دلے یکتا کی آش کو, اے بود ظلم بانو کے دل پر کو کیا کیا, پیغمبر کو کیا, شبیہ پیغمبر کو کیا کیا, ملتا نہیں میرے علی اکبر کو کیا کیا, ملنا بے پتا کے بھٹکتے راہ میں, شاید گرا دیا میرے یوسف کو چاہ میں, تم نے بدا کے گھر سے میرا ادب کیا نہ ادب کیا, مہمان پر بے وطن تو ستم بے سبب کیا, بیٹا بھتیجے بھانجو کو تشنلت کیا, فرزند نوجوان کو بھی مارا قصد کیا, اب دشمنی نہ کرو شہر مشرقین سے, بچھڑا ہوا ہوں کسر کو ملا دو حسین سے, چلاتی ہے کہ گود کا پالا کدھر گیا, آنکھوں کا نور گھر کا اجالا کدھر گیا, چشموں چراغ سید والا کہاں گیا, میرا بلند کے سو والا کہاں گیا, جو بیٹے کو کھو کے پایا تھا اس نو نہال کو, بچی سے کس نے قتل کیا میرے لال کو, ضربت سے تیز کی سر اکبر سگار تھا, نیتا ستم کا پشت مبارک کے پار تھا, آنکھوں میں ریت زلفوں پہ رنگ کا غبار تھا, بے ہوش جان فاطمہ کا گل بھر تھا, سوکھے سے ہوش چاند کی گردن نڈھال تھی, زخموں کے خون سے جسم کی پوشاک لال تھی, پروردگار عالم بخت محمد والے محمد کے میر انیس مرزا بشیر رسول شعرا اکرام کے درجات کو بلند کر, ہمارے مرحومین کے درجات کو بلند کر, ہماری مشکلات کو آسان کرے, ہمارے صفا کرا کرے, ہمارے مہمان میں نام زمانہ ہماری اس عبادت کو قبول فرمائے, بخت محمد والے محمد کے درود پر یہ گیا اللہ بہت شکریہ شفیع زیدی صاحب ویلیم سے شامل ہوئے اس پروگرام میں, اللہ ان کی توفیقات خیر میں برکت عطا فرمائے, جب بھی آتے ہیں بہت کمال پڑھتے ہیں, پروردگار ان کا اس پروگرام میں شامل ہونا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اب وقت بہت کم رہ گیا ہے, آخر میں آپ ایک نوحہ پیش کر رہے ہیں, آپ سے گزارش ہے کہ کیونکہ وقت کم رہ گیا ایک دعا ہے, اگر اس کے ساتھ بسم اللہ جناب سیدہ شہزادی کونین کی بارگاہ میں دعا پیش کر دیجئے تمام دیکھنے سننے والوں کی طرف سے, اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم, یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا, اے میری بیوی اے میری بیوی تیرے در پہ
استغاثہ ہے تیرا ممنون میری شہزادی جہاں سارا ہے یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا تو ہمیں یہ حفظ و امان دے دے اپنی چادر کا سائبہ دے دے تیری قدرت میں کیا نہیں بی بی تجھ سے چاہے دو جہاں دے دے یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا اے میری بی بی اے میری بی بی آنسوؤں میں دعا مانگی ہے تیری تسبیح پڑھ کے دل نے تجھے پکارا ہے یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا تیرا دربار وہ سخی در ہے ہر فرشتہ جہاں گداگر ہے تیرے مقروض آسمان والے تیرا مقروض ہر سکندر ہے یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا اے میری بی بی اے میری بی بی تو سخی ہے تیرے بچے بھی ایک راہ نہیں گواہی میں جگ یہ سارا ہے یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا اے میری بی بی اے میری بی بی اشک غم تیری امانت ہے تیری اولاد کے ہی غم نے ہمیں سوارا ہے یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا تجھ کو امت نے یوں ستایا ہے مر کے محسن پہ بھی رلایا ہے تجھ کو بابا کے بعد امت نے ہائے دربار میں بلایا ہے یا زہرا یا زہرا میری بی بی تیرے در پہ سر جھکاتے ہیں ہر حسینی کا تیرے ٹکڑوں پہ ہی گزارا ہے یا زہرا یا زہرا یا زہرا اللهم صل على محمد وعلى محمد.
سیدہ کونین، شہزادی کونین، دختر جناب رسول مقبول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مادر حسنین کریمین، یہ پرسانی مارگاہ میں قبول و منظور فرمائے پروردگارا، تجھے واسطہ محمد، اہل بیت محمد علیہ السلام کی عزت و جلالت کا، جو جو بیمار ہے اس کو شفائے کلی عطا فرما، جو بے روزگار ہے اس کو روزگار عالی عطا فرما، جو اسیر ہے بے جرم و بے خطا ہے اس کو اسیری سے رہائی نصیب فرما، پروردگار تیری عزت و عظمت و بزرگی و پاکیزگی و جناب کے صدقے، جو ماں باپ اپنی اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، پروردگار ہماری اولادوں کا ہمارے لیے وسیلہ نجات بنا، اے پالنے والے پروردگار دنیا پہ محمد و آل محمد علیہ السلام کے ماننے والوں میں ترقی و برکت عطا فرما، پروردگار ہمارا شمار محمد و آل محمد علیہ السلام کا غم بنانے والوں میں کر، اے پالنے والے پروردگار اور ہمارے امام آخر الزمان کے ظہور میں تاجیل فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ تو میرے برادر، میرے دیکھنے والے، میرے سننے والے مومنین سے گزارش ہے کہ آئندہ سیٹرڈے تک، آئندہ ہفتے تک انشاءاللہ بشرط زندگی آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضری دیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔